بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اس ہفتے ملک کے مختلف علاقوں میں دو مغربی ہواؤں کے سلسلے اثر انداز ہونے کا امکان ہے، جس کے نتیجے میں 26 سے 28 مئی اور پھر 29 سے 31 مئی تک خیبر پختونخوا، پنجاب، کشمیر اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں تیز ہوائیں چلنے، بارش اور کہیں کہیں پر شدید گرج چمک کا امکان رہے گا۔ 24 سے 27 مئی کے دوران ایبٹ آباد، راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور، گجرانوالہ، سرگودا، میرپور، مظفر آباد سمیت پنجاب، خیبر پختونخوا، خطہ پٹوہار اور کشمیر کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے، جبکہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے میدانی علاقوں میں شدید آندھی چل سکتی ہے، جس کے دوران تیز جھکڑوں کی رفتار 90 سے 110 کلومیٹر تک پہنچ سکتی ہے۔ خیبر پختونخوا میں پشاور، بنو، کوہاٹ، ہنگو، کرک اور پنجاب میں لیا، فیصل آباد، ملتان، بکر جیسے اضلاع میں گرج چمک کے امکانات کم ہیں، لیکن پھر بھی 1 یا 2 سے دور ممکن ہے۔ کوہ سلیمان کے پہاڑی سلسلوں پر کہیں کہیں گرج چمک کا امکان رہے گا۔ 27 سے 28 مئی کے دوران بلوچستان میں آندھی، گرج چمک کے امکانات رہیں گے۔ بارکان، کولو، جوب، ڈیرہ بگٹی، خوزدار، آواران، لسبیلا کے علاقوں میں یہ امکانات رہیں گے، جبکہ سبی میں درجہ حرارت 44 سے 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہے گا۔ کوئٹہ میں موسم خشک رہے گا، 40 سے 55 کلومیٹر کی تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ تربت میں درجہ حرارت 44 سے 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ اس دوران صوبہ سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں موسم شدید گرم اور اکثر علاقوں میں خشک رہنے کا امکان ہے۔ کیرتر کے پہاڑی سلسلوں پر کہیں کہیں گرج چمک کا امکان رہے گا، جس سے مغربی سندھ کے اضلاع بشمول دادو، لاڑکانہ، جیکب آباد میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ تیز جھکڑ چلنے کا امکان ہے، جس کی رفتار 100 کلومیٹر تک پہنچ سکتی ہے۔ 27 مئی تک درجہ حرارت انتہائی عروج پر رہے گا۔ لاڑکانہ اور جیکب آباد میں 46 سے 48 ڈگری سینٹی گریڈ، دادو میں 48 سے 50، نواب شاہ اور پٹیدن میں 47 سے 49، سکر میں 45 سے 47، حیدرآباد، میرپور خاص اور مٹی میں 44 سے 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ کراچی سمیت ساحلی علاقوں میں سمندری بادل دیکھنے کو ملیں گے، درجہ حرارت 40 سے 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے، جبکہ کراچی کے جنوب مغربی علاقوں میں 35 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔